وہ لمحات بہت قیمتی ہوتے ہیں جب آپ خالق دو جہاں کے سامنے سر جھکائے اس کی بڑائی بیان کرتے ہیں۔ اللہ آپ کو سجدوں کی سچی لذت عطا فرمائے، آپ کی ہر دعا قبول فرمائے اور دین و دنیا میں سرخرو کرے، صدا خوش و آباد رہے۔ اے پاک پروردگار، اپنی خاص رحمت اور فضل سے ہمیں اور ہماری اہل خانہ کو ہر پریشانی سے محفوظ رکھ اور کشادہ بابرکت رزق حلال عطا فرما، خوشیاں اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرما۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دعا کے تین پہلو ہیں، یا تو وہ قبول ہوتی ہے یا آخرت کے لیے ذخیرہ کر لی جاتی ہے، یا وہ کسی مشکل کو ٹال دیتی ہے۔ دعا کا کوئی رنگ نہیں ہوتا مگر وہ رنگ ضرور لاتی ہے۔ یا اللہ، ہمارا دنیا و آخرت میں ایمان سلامت فرما، ہم جیے ایمان کی حالت میں، مرے ایمان کی حالت میں اور اٹھے ایمان کی حالت میں۔ موت کی طرف سفر تیزی سے جاری ہے، نہ دن کا پتہ چل رہا ہے، نہ مہینے کا، نہ سال کا۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہاتھوں کی لکیروں اور پیشانی کی لکیروں سے اگر قسمت بدلتی تو لوگ دعا میں ہاتھ اٹھا کر خدا سے کچھ آرزو نہ کرتے۔ دعا ایک ایسی نعمت ہے جو انسان کی تقدیر بدل دیتی ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ واحد بادشاہ ہے جو مانگنے پر خوش ہوتا ہے اور نہ مانگنے پر ناراض ہوتا ہے۔ اے میرے پیارے اللہ، آج ہم سے خوش ہو جا اور ہماری دعائیں قبول فرما، ہماری توبہ قبول فرما، ہماری ایمان کی، جان کی، عزت و آبرو کی، صحت کی حفاظت فرما۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی اور صحت کا سوال کرتے رہا کرو، کیونکہ ایمان کی نعمت نصیب ہو جانے کے بعد تندرستی سے بہتر کوئی نعمت نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کامل ایمان، اچھی صحت، عافیت، خوشیاں اور دنیا و آخرت کی کامیابی عطا کرے اور اپنا خاص کرم ہم سب پر بنائے رکھے، آمین یا رب العالمین۔ دعا ہے کہ آپ جن دعاؤں کے لیے جب بھی ہاتھ اٹھائے وہ دعائیں عرش الٰہی تک فوری پہنچ جائے اور وہ دعائیں قبول ہو جائے۔ اللہ پاک آپ کا ایمان کامل، صحت و تندرستی کے ساتھ بے شمار خوشیاں نصیب فرمائے۔ اللہ ہمیں توفیق دے مشکل سے مشکل حالات میں بھی نماز پڑھنے کی، بے شک دعا اور تڑپ مقدر بدل دیتی ہے۔ جمعہ کا دن ہے یا رب، تو سب کے دلوں کی مرادیں پوری فرما دے۔ جب کبھی اداس ہوں تو اپنے رب کریم کو یاد کر لیا کرے، دعا کر لیا کرے، نہ صرف دل سے بوجھ ہٹ جائے گا بلکہ کام بھی سنور جائیں گے۔ اے میرے اللہ، ہم سب کے گناہ معاف فرما اور ہمیں سیدھی راہ دکھا، ہم سب پر اپنی رحمت اور فضل فرما۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ خوشیاں، کامیابیاں عطا فرمائیں۔ اللہ پاک آپ کے گھر والوں کا سایہ آپ تک ہمیشہ قائم رکھیں۔ اللہ پاک ان لوگوں کو بھی خوش رکھیں جن کے والدین اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اللہ پاک ان کو کبھی بھی والدین کی کمی محسوس نہ ہونے دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت اور خوش رکھے، جو آپ کے حق میں بہتر ہے آپ کو عطا فرمائے۔ مال، جان، عزت، شہرت، علم، عمل، ان سبھی چیزوں میں برکت عطا فرمائے۔ میں تیری رحمت سے بالکل مایوس نہیں ہوں اللہ، مجھے بس میری ہر آزمائش میں کامیابی عطا فرما۔ اے دلوں کے حال جاننے والے مہربان اللہ، ہماری بے بسی کے عالم میں مانگی ہوئی تمام دعاؤں کو قبول کر لے، آمین یا رب العالمین۔